دوستو ساتھیوں، میں محمد رشید آپ تمام کا استقبال کرتا ہوں انڈیا 18 میں، اور آپ کو آج لیے چلتے ہیں حیدرآباد کی میٹرو ٹرین میں، اور میٹرو ٹرین کا سیر کراتے ہیں، اور اس میں سے آپ دیکھیے شہر حیدرآباد جو خوبصورت سٹی ہے۔ کبھی بھی آپ انڈیا آئیں یا حیدرآباد آئیں، تلنگانہ آئیں، تو حیدرآباد سٹی کی میٹرو میں ضرور بیٹھیے۔ چلیے ہمارے ساتھ میٹرو ٹرین میں۔ یہ لیڈیز کوچ ہے، گئے ادھر چلو، آ جاؤ جلدی آؤ۔ سر یہاں پر گرین لائن کے لیے بدلیں، دروازے بائیں طرف کھلیں گے، کرپیا اپنے سامان کا دھیان رکھیں۔ چینج ہیئر فار اسٹیٹ بس سروسز، آر ٹی سی بس سیول کورکو ఇక్కడ దిగండి۔ రాజ్య ప్లీజ్ స్టాండ్ అవే ఫ్రమ్ ద డోర్స్, దయచేసి తలుపుల నుండి దూరంగా నిలబడండి కృపయా۔ Next station, Newmarket. Doors will open on the left. Tarvati station, Newmarket. Talipunlu, yedamu vaipuna telichukuntayi. Agra station, Newmarket. Darwaze baayi taraf khulenge. ہٹو سامنے سے۔